بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اور سب خیریت سے ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. میرے دل سے دعا ہے کہ سب خیریت سے ہوں. الحمدللہ. آج جمعۃ المبارک ہے. نہا کے نویں کپڑے پا کے پرفیوم لا کے اکھائیں سرما پا کے تے الحمدللہ سے جمعے واسطے تیار ہو گئے ہیں. تے ہوں ماشاء اللہ سے جمعے واسطے گھروں نکل گئے ہیں. ان شاء اللہ جا کے بیان سننے ہیں اور تمہیں بھی سنانے ہیں بیان. لیٹ ہی ہو گئے تھے. علی بھی ہوں جانا پہ جمعہ پڑھنے واسطے. جہے ویلی بھاوا ہوں جانے بھی ہے. اہم پھر بھی چلو ماڑی جی دکان پائی دی ہے. کام کرنے پہ دکان علی ویلا جی نہیں نہیں ویلا ہے. ویلے ہی دیکھ لو کام کرے کرنے کتنے اور صحیح ہے بھائی. صحیح ہو گیا جی. علی صاحب نے بھی آخیا اسی بھی ویلے نے. اہم بھی ٹیلر کی دکان پائی دی ہے. چلو جی ماشاء اللہ. علی صاحب بھی جمعہ پڑھن جا رہے ہیں. اسی بھی جا رہے ہیں. لو جی ماشاء اللہ مسجد کو پہنچ گئے ہیں. مسجد ساری واہ. دیکھ لو چھوٹے چھوٹے ننے ننے بچے جمعہ پڑھنا ہو گئے نا. شرارت نہ کرو. آ جاؤ نہیں دیکھتا. لیکن جگہ آؤں گا دوڑ کے نہیں ہے.
یعنی کہ سامنے خاص جا کر کچھ چمک پر ہی جانور آ گیا چمک جانور ہم نے تو تھوڑا تھا آپ جا کر نہیں سمجھتا تھا کوئی پھر کیا والا جانور جو ہے جو آگے کے کروانی میری ہے تکوا دے دے کھڑا کر رہی ہے وہ تک ہی جاؤں گے کروانی میں لتا دور کرے گا ایک بڑے بس خدا نا ہے کوئی کوئی سوچیے ہوں تو سوچیے خدا آیا وہ اندر میں منتا ہی نہیں جنو تک تھی سب کچھ بہترین کی چھوڑ کے نہ دے ہوگے ادھر تک میں تمہیں لینا ہی نہیں جس انسان نے خدا کے راستے دے چنگی چیز چھٹ کے منتی دین کی کوشش کی تھی وہ شخص نے خدا کی توہین کی تھی اور جب اللہ خدا کی توہین کرتا ہے نہیں کہا کہ میں قبول ہو گیا اگلی بار گھر کے بھی جتوں میں قربانی کری آتا گا کری آتا گا نہیں بھائی ہوں تو سارے جانے جس بندے گھر جہاں بندہ پیرا پہلوتا تھا اپنی کمائی کرتا پیا ان قربانی دینی پے گی اور پھر جی لوگ آتے ہیں مڑتے نہیں پے میں بتھیرا تیز لانا جی میری سات تھوڑی ہو گیا ہوں جو بھی سب سات شروع ہو گئی خوش ہے کہ خوشی ہے میں کسی حدیث اور قرآن کے اندر پڑھے آ گیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کی عزت بس سال رہے ہیں ہر سال آپ کی قربانی ہوتی ہے یا اپنے حق کر کے اندر آ کر میرے پوری ہو گیا اور کے لیے اچھا شروع کرنے بھائی جس تک تھوڑی طاقت ہے اللہ کے پیسے دیتے ہیں قربانی کرتے رہو گے اور تھوڑے گھر کے جنہیں لیاں جو ٹھیک ہے سب کی قربانی کرنی پڑے گی اور اگر پھر ہر کوڑیاں کھیڑیاں یا جھوٹ بولے یا بچن کی کوشش کی تھی تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیت گاہ چلی نہ مسئلے کے لاگے نہ آیا تھا اپنا طاقت آیا تھی اور انہیں قربانی کرنے میں لے لو لاکھ پر کام ہو گیا تو یہ سات قربانیاں دے کے ویلے بہ جانے والا ایسا صبر کی سلام کا نہیں ہے جنہیں کتنے گل کرنی تھی آپ وہ بھول دے گا کہ ساری شاید ہے نا سینا قدر چلتے پہ اور پارٹی پکے چلانے پہ مسئلے تو مسئلے نکلتے پہ ہیں لیکن اصل حقیقت یہ ہے کہ جس جس بندے سے قربانی واجب ہے وہ طاقت رکھتا ہے خاص کر لگے موبائل کارڈ کا قربانی کے بارے میں موت پہ جانے گی قربانی دینی چاہیے اور سات نہیں جدو تک ادا تو دے گا ادو تک انہوں نے قربانی کے اندر شامل ہو جانا چاہیے یہ خدا کا حکم ہے چھپانے کی کوشش کرے گا پھر اللہ کے حضور اپنا جواب پہنچ رہے گا اپنی فردیاں ضرورتوں کو دور کریے اللہ تعالیٰ نے کوئی دھوکا نہیں دے سکتا اور سب سے بڑی گل ہے کہ تقوا پر ہزاری تیار کریے تقوا پر ہزاری کی بڑی علامت کی ہے کہ بندہ نمازی ہوئے گا اگر نمازی نہیں تو کوئی تقوا نہیں ہونا جنا مرضی اس پہ کام کرنا ہوئے اور آخری بات ہے کہ قربانی دین لگے نا اپنے گھر کا زیادہ رہو جنہیں بنے تو قربانی والے رہو سارے قربانی دیں اور قربانی دین لگیاں کنجوسی اور عیب دار مال تلاش نہ کرو اللہ کی شان کے مطابق چنگے چیزیں کا مال دین کی کوشش کرو اللہ تعالیٰ کو اس دعا دینا ختم کرنا کہ اللہ پاک خان خلاف تعلیمات سے صحیح معنی سے مل کرنے کی کوشش فرما وآخر دعوانا الحمد للہ Yeah.
ਲਓ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜੁਮਾਤੁਲ ਮੁਬਾਰਕ ਬਾ ਜਮਾਤ ਅਦਾ ਕੀਤਾ, ਬਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ ਸੋਹਣਾ ਸਾਫ ਸੁਥਰਾ ਜਾਨਵਰ ਦੇਵੋ, ਸੋਹਣਾ ਜਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਅਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਫਰਿੱਜਾਂ 'ਚ ਗੋਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ। ਜਿਹੜੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੋਸ਼ਤ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਦੋ ਦਿਨ ਦਾ ਡੰਗ ਰੱਖਣਾ, ਬਕਾਇਆ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਖੈਰ ਸੱਲਾ। ਲਓ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜੁਮਾਤੁਲ ਮੁਬਾਰਕ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਨਮਾਜ਼ ਬਾਅਦ ਜਮਾਤ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੁਮੇ ਦੀ। ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।